بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم جناب سردار علی رضا خان دیشک صاحب, محترم رب نواز لشاری صاحب اور محترم عبد الرحیم لشاری صاحب, ملک سیف اللہ ناول صاحب اور محترم جناب عبدالستار لشاری صاحب, پورے چک دیشک کی طرف سے نمائندگی کرتے ہوئے چند گزارشات آپ کے سماعت کرنا چاہتے ہیں. جناب, جب آپ پہلے 10 سال اپوزیشن میں نہیں تھے تو اس وقت سے اور اس سے پہلے بھی چک دریشک ہر قسم کے ترقیاتی منصوبے سے محروم رہا, اور جب 2018 میں الیکشن کی تیاریاں شروع تھیں تو سردار صاحب نے بذات خود حکم فرمایا تھا کہ چک دریشک کے تمام لوگوں نے کوشش کر کے سردار طارق خان صاحب کو چک دریشک میں کامیاب کرنا ہے. تو الحمدللہ, اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے اپنی دن رات کوشش کر کے چک دریشک میں سردار طارق خان صاحب کو کامیاب کیا. تو اللہ تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی طرف بلا لیا, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. تو پھر سردار اویس خان صاحب نے اپنے محروم بھائی کی جگہ سنبھالی, لیکن پھر بھی ہمارا یہ چک دریشک ہر قسم کے ترقیاتی منصوبے سے محروم رہا. محترم جناب سردار صاحب, چک دریشک میں نہ تو لڑکیوں کے سکول کا منصوبہ دیا گیا, لڑکیوں کا سکول یہاں سے تقریباً 5 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے, جس کی وجہ سے اتنا لمبا سفر کر کے ہمارا وہاں جانا دشوار ہے. چک دریشک میں نہ تو روڈ کا منصوبہ دیا گیا اور نہ ہی سولنگ کا منصوبہ دیا گیا, اور نہ ہی پھر چک دریشک میں کے درمیان میں سیم نالا گزارا گیا, اس کے اوپر پورے چک دریشک میں کوئی پل کا انتظام نہیں کیا گیا, اور نہ ہی پھر چک دریشک میں کسی کسی جگہ پر بجلی بھی نہیں ہے. پتہ نہیں وہ لوگ اس جدید دور میں کیسے زندگی بسر کر رہے ہیں. حتیٰ کہ چک دریشک میں ایک چھوٹا سا نالا ہے جس کو گڑتی کا نام دیا جاتا ہے, جس کے ذریعے یہ غریب لوگ اپنی زمینوں کو سیراب کرتے ہیں. اس نالے کی پل بھی نہ بن سکی. محترم سردار صاحب, پہلے کی طرح اب بھی یہ علاقہ سیلاب کی زد میں آ گیا ہے. ان غریب لوگوں کی تمام ضروریات زندگی تباہ ہو چکی ہیں, گھر مکانات فصلیں سب کچھ تباہ ہو چکی ہیں. جب سے سیلاب آیا تقریباً 2 ماہ کا عرصہ بیت چکا ہے, لیکن اب تک حکومتی سطح پر کوئی ہیلپ نہیں کی گئی. سردیوں کا موسم بھی آ گیا ہے, پتہ نہیں یہ غریب لوگ اپنے بچوں کو کہاں لے کر جائیں گے, کیسے زندگی گزاریں گے. آخر بستر کی بھی ضرورت ہے, مکانات کی بھی ضرورت ہے. مکانات گر گئے ہیں, کچے وہ تو مٹی کے ڈھیر نظر آ رہے ہیں, لیکن پکے بھی ختم ہو چکے ہیں. سردار صاحب, آخر میں ان غریب لوگوں کا قصور کیا ہے؟ سردار صاحب, بس آخر میں غریب لوگ پوچھنا یہ چاہتے ہیں, اور سردار صاحب ہمارے لیے لمحہ فکریہ بھی یہ ہے کہ کیا چک دریشک اس جدید دور میں ہر قسم کے ترقیاتی منصوبے سے محروم رہے گا؟ والسلام. اپنی ہمت کرو, اپنے تامل کرو, ان لوگ غریب گھر وان ہبس سارے بندہ مطمئن کی, سردار صاحب پہلے دفعہ آئے بالکل نو اعلان کیا, وہ بھی پالٹی ترٹتے سارے نال کھڑے, ان دے نال ٹوٹل برادری ہندے نال کھڑی, بس اے سارے نال سی 2 سال ٹھیک ہے. کوئی سا حکومت درخواست پلی دی دے یا 2 سال ٹھیک ہے, مہینے کو 2 حکم جویں دا بن سے منظور خائی بیٹھا ذرا ہوں وہ کہے جی بن سے, میں کہے جی 2 سال سی دے بنا جتے کائیں نہیں بنی, منظور خان سون گا بنی کھڑے ساڈی جڑی ڈوپلی ڈری شک ٹپ دے پن ناول ٹپ دے پن لشاری ٹپ دے پن کوئی بال دال ٹپ دے پن جھاگ دے ٹپ دے حالات طرف کنوئی اگلائی تھی سکتا ہے وہ سرکاری ہے نیم سرکاری ہے این جی اوز ہے جے والے ہتھیں جو آوے یہ مستحق ہیں جا
ایک تے ہے سرکار دا سروے کل تو شروع تھی کے راجن پرتے سی ان دے اندر جڑی اسادی کوشش ہوئی ہوئی ہے کہ اساں فلڈ والا وی اور فلڈ دے علاوہ بارش وی جڑی تباہی کیتی ہے او وی ان دے اندر شامل کروا دتے اچھا ان دے اندر پیکیج وی حکومت دا اچھا ہے سروے تھی ویسے اور سروے دے بعد او فوری طور تے رقم وی مل گئی ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਰਹੇ ਪਹਿਲਾ ਤਾਂ ਘਰ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਸਿਰ ਲੁਕਾਉਣ ਦੀ ਜਾ ਹੋਵੇ ਬੰਦ ਕਰ ਮੈਂ ਬਾਈ ਸਾਰੇ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚੀਜ਼ ਬੰਦ ਕਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਵਾਲਾ ਮੁੰਡਾ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨੇ ਦਾ ਜਾਂ ਹੁੰਦਾ ਚਾਹ ਕੀ ਦਵਾ ਦੁਬਾਰਾ ਕਾਸ਼ ਤੇ ਜਾਂ ਹੁਕੂ ਆਬਾਦ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਕਿ ਲੋਕ ਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਉਹ ਵਾਲੀ ਬਾਹੀ ਜਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਹੈ ਇਹ ਮੈਂ ਵਾਜ਼ੇ ਦੱਸਣਾ ਹਕੂਮਤ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਜਾਨ ਪੂਰਾ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਕਤਰਾ ਕਤਰਾ مہربان ناول مہسر تے لدانی انہ کنے کوئی بندہ نہیں آیا اج تائیں ناول ناول لدانی مہیسر لشاری کوئی سردار نہیں آیا تیرے سوا تالا دی ذات ہے ہر کوئی آئے تے بڈھانے تک امدا مال دیندا تے ویندا اسا تے کوئی نہیں بندا نہ کہیں دے پیچھے دھرو کیوں اسا کہ اللہ دے سے جا سدا سردار اسے سارے دو کھل کرے سے کہیں تو نہیں کہ جناب مہربانی کرو سو اے سڑک اے پل اے سارے سارے سردار صاحب تے سیم نالا بڈھا کے